Addis FM and Miss Sam presenting news updates. Assalamu alaikum nazreen, aaj ki ahem khabron ke sath main hoon Durre Sameer. فنڈ صوبائی حکومت نے جاری کرنے تھے یا مقامی حکومت نے؟ کیا چنیور جیسی اسکیمیں باقی اضلاع میں بھی بنائی گئیں؟ کیسے طے ہوگا کہ رمضان شوگر مل سے قریب نالہ ذاتی مفاد کے لیے بنایا یا عوامی مفاد کے لیے؟ شہباز شریف کی درخواست ضمانت پر لاہور ہائی کورٹ کے سوالات، فریقین کو کل مطمئن کرنے کا حکم. پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے استحکام کی جدوجہد کسی شخصیت کے لیے نہیں، پارلیمنٹ سمیت تمام اداروں کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. خورشید شاہ کی ایک بار پھر حکومت پر تنقید، کہا حکومت سیاسی نا تجربہ کاری کے باعث ہر معاملے پر یو ٹرن لیتی ہے اور ناکامی کا الزام اپوزیشن کو دیتی ہے. حمزہ شہباز کو چیئرمین پی اے سی بنانے پر فیاض الحسن چوہان برہم ہو گئے. اپوزیشن لیڈر کو سربراہی ملنے پر پی اے سی کا ممبر بننے کا اعلان کر دیا. شہباز شریف پر بھی تنقید، از خود مستعفی ہونے کا مطالبہ، کہا نواز شریف کے دل کا ہر علاج کروائیں گے مگر دل کی خواہش پوری نہیں ہوگی. جعلی ڈگریز والے پائلٹس کو جہاز اڑانے کی اجازت دینے سے عزت نہیں بڑھتی. مشاہد اللہ خان جیسے لوگ کمیٹیز کے سربراہ ہوں تو اس سے عزت نہیں ہوتی. پاکستان نے 10 سال میں اسی رویے کی وجہ سے زوال دیکھا. بات کریں تو لوگ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی توقع متاثر ہوگی. وزیر اطلاعات فواد چودھری نے توپوں کا رخ پھر اپوزیشن کی جانب کر دیا. کاروبار آسان بنانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. سرمایہ کاروں اور سیاحوں کے لیے آسان ویزا پالیسی متعارف کروا دی. وزیر اعظم عمران خان کی چیئرمین ینگ پریزیڈنٹس آرگنائزیشن پاسکل گرگن سے گفتگو. سندھ حکومت پر وعدے پورے نہ کرنے کا الزام. کراچی سمیت صوبے بھر میں ینگ ڈاکٹرز ایک بار پھر سڑکوں پر آ گئے. تمام سرکاری اسپتالوں کی او پی ڈیز بند کر دی. مریض رول گئے علاج کے لیے در بدر. پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جنوبی پنجاب میں کاروائیاں. غیر معیاری اشیاء پر آئل ٹریڈرز مسالہ جات کے 8 پوائنٹ سیل کر دیے گئے. ہزاروں کلو ملاوٹی آئل، مرچ، املی اور اسنیکس برآمد. پشاور میں بھی فوڈ اتھارٹی کی کاروائیاں. استعمال شدہ آئل کی ری پروسیسنگ کرنے والے 3 یونٹس کو سیل کر دیا گیا. اور مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی جاری. قابض فوج نے بڈگام میں جاری مقابلے میں مزید 2 کشمیریوں کو شہید کر دیا. مقبوضہ وادی میں آرٹیکل 35A کی تصنیف کے خلاف حریت قیادت کی اپیل پر مکمل ہڑتال. تعلیمی ادارے اور کاروباری مراکز بند. ایف ایم حدیث 72 از اویلیبل آن پلے اسٹور. Download now. This news update brought to you by FM Hadith 72, the voice of Seoul.